अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नाज़रीन, वादी तीरा में नकल मकानी को लेकर वफाकी और सूबाई हुकूमत के दरमियान चलने वाली चपकलिश अब भी जारी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से लगाए जाने वाले इल्जामात ने मामले को गंभीर बनाने के साथ साथ मजीद उलझा भी दिया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली ने आज एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की ताकि इस उलझन को सुलझाया जा सके, लेकिन उलझन दूर होने के बजाय ऐसा लग रहा है कि मजीद बढ़ गई है। मामलात बेहतरी की जानिब जाने के बजाय मजीद बिगड़ गए हैं, क्योंकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ख्वाजा आसिफ साहब ने वफाकी हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू अवाम के सामने रखने के साथ साथ KPK हुकूमत और खैबर एजेंसी से ताल्लुक रखने वाली तहरीक इंसाफ की क़यादत पर संगीन इल्जामात भी आयद कर दिए हैं। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख्वाजा आसिफ ने डिप्टी कमिश्नर खैबर की जानिब से सूबाई हुकूमत को लिखे जाने वाले खत का भी जिक्र किया, जो कि 28 अक्टूबर 2025 को लिखा गया था, जिसमें सूबाई हुकूमत को आगाह किया गया था कि मकामी आबादी के जिरगे के जरिए मुज़ाकरात की सूरत और मौसम की वजह से नकल मकानी होगी, जिसके लिए हुकूमत पेश की तैयारी रखे। दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस ख्वाजा आसिफ ने बार बार इस बात पर जोर दिया कि वादी तीरा से जो नकल मकानी हो रही है उसका वफाकी हुकूमत या फौज से कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि नकल मकानी वहां की मकामी आबादी पर मुश्तमिल जिरगे के मुज़ाकरात के नतीजे में हो रही है, जिसका ताल्लुक सूबाई हुकूमत से है, क्योंकि जिरगे ने इस हवाले से कई बार सूबाई हुकूमत से भी मुज़ाकरात किए थे। ख्वाजा आसिफ ने यह इल्जाम भी आयद किया कि तहरीक इंसाफ की क़यादत महज सियासी फायदे के लिए इस नकल मकानी का इल्जाम इदारों और हुकूमत पर डाल रही है। इसके अलावा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ख्वाजा आसिफ की जानिब से तहरीक इंसाफ की क़यादत पर मंशियात की फरोख्त से हासिल होने वाले मुनाफे के इस्तेमाल और दहशत गर्दों को भत्ता देने जैसे संगीन इल्जामात भी हमने देखा कि एक मरतबा फिर से दोहराए गए और लगाए गए। दूसरी जानिब तकरीबन 1.5 माह का अरसा गुजरने के बाद तहरीक इंसाफ की किसी रहनुमा को बानी PTI से आखिरकार जेल में मुलाकात करने की इजाजत मिली, लेकिन बैरिस्टर गौहर की जानिब से मुलाकात की ऑफर यह कहकर ठुकरा दी गई कि उन्होंने खान साहब से वादा किया हुआ था कि जब वो मुलाकात के लिए आएंगे तो दीगर वकला और खान साहब के फैमिली मेंबर्स को साथ लेकर आएंगे। मैं तो कम से कम ये जो बात है ये समझने से कासिर हूँ, थोड़ा सा इस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे कि ये जो मौक़िफ़ है, बेशक आपने वादा किया हुआ था, लेकिन इतने लंबे अरसे के बाद जब आप कह रहे हैं कि वो कंप्लीट आइसोलेशन में है, आपको अगर एक मौका मिल रहा है तो आप उसको कैसे गवा सकते हैं। ये कुछ इशूज़ हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की मेंबर है नेशनल असेंबली की समर हारून बिलोर साहिबा ने। बहुत शुक्रिया आपका समर, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सीनियर सियासतदान है, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शौकत यूसुफजई साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। येट अनदर सीनियर पॉलिटिशियन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रजा हारून साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। समर बिलोर साहिबा, जैसे मैंने अभी इब्तदाई में भी कहा कि सुलझने के बजाय ऐसा लग रहा है कि ये जो तीरा का ऑपरेशन है उसको लेकर तो जो मौक़िफ़ है वफाकी हुकूमत का वो तो सामने रखा गया और बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा गया कि ये गुमराह करने के लिए लोगों को एक पूरा नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है। सो लाइक आई सेड इन द इंट्रो ऑल्सो कि ये लगने के बजाय कि आपने उलझन को सुलझाया है, मुझे लगता है कि एक नया पेंडोरास बॉक्स खुल गया, एक नया सीरीज ऑफ इल्जामात है जो लगाए गए हैं फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, एक वजीर की तरफ से। अब वहाँ से जवाबी कार्रवाई होगी और कन्फ्यूजन बढ़ेगी। बस देखें यशवीन, ये कन्फ्यूजन नहीं है, ये सरासर झूठ है जो फैलाया जा रहा है। ये एक झूठा बयानिया जिसको आप प्रोपेगेंडा का भी नाम दे सकते हैं। मैं बहुत जल्दी कुछ फिगर्स आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। आपने अपनी इंट्रो में भी ये कहा 28 अक्टूबर 2025 को DC खैबर ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को एक खत लिखा। DC खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मातहत उन्होंने कहा कि मुझे इनकी जो अपकमिंग IDPs इनखला करेंगी उनके लिए मेरे साथ आई नीड फैसिलिटेशन एंड फंड्स फॉर देयर रिहेबिलिटेशन। इसमें एक और बात याद रखने वाली ये है, जो तीरा के कबायली मशरान थे, उनके चुनिंदा जो बड़े थे, वो अगस्त 2025 से DC खैबर के साथ मुज़ाकरात कर रहे थे। हर मंडे उनका एक आपस में एक मीटिंग होती थी 2-3-4 घंटे। ये जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहा था, IBOs जो हो रहे थे, वो गुंजान आबाद इलाके में ये लोग वो थे टू स्टॉप मास कैजुअलिटीज, या जो जिसको कोलैटरल डैमेज फिर हम कह देते हैं और उसको ब्रश अंडर द कारपेट कर देते हैं। ने कहा था मशरानों की मर्जी से होगा, लेकिन ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट के मातहत थे। 14 अक्टूबर 2025 को खैबर पख्तूनख्वा की कैबिनेट एजेंडा शाया हुआ, जिसके अंदर डिस्कशन IBO के पॉइंट ऑफ व्यू से ही कहा गया कि उनको 4 बिलियन रुपीस रिलीज हुए। जब ये डॉक्यूमेंट हम जैसे लोगों के, आप जैसे लोगों के हाथ चढ़ा, वो दिन और आज का दिन कैबिनेट मीटिंग के उसके बाद एजेंडा पब्लिक को नहीं रिलीज हुआ। 26 दिसंबर को प्रोविंशियल सेक्रेटरी रिलीफ ने एक खत लिखा आस्किंग फॉर इम्पोजिशन ऑफ इमरजेंसी इन तीरा, और उन्होंने PDMA को साथ वो किया, NDMA को वो नहीं किया। 31 जनवरी को जिरगे ने
اور ڈی سی نے آپس میں ٹرم سائن کر لیے اینڈ دے سائنڈ این اگریمنٹ. اب انپریسیڈنٹڈ سنو فال ہو گئی, لوگوں کو تکلیف ہو گئی, آف کورس اتنا بڑا انخلا ہو رہا ہے, کچھ نہ کچھ تو ایک, اور ہیومن سفرنگ ہو رہی ہے نا جی, ٹرکوں میں پورا خاندان بیٹھا ہوا ہے, وہاں پہ کلیمٹی تو ہے, بہت بڑی کلیمٹی ہے. یہ میں کلیمٹی کو ہم انڈرمائن نہیں کرے, لیکن ٹو پٹ دس تھنگ آن دا فیڈرل گورنمنٹ, یہ سارا پیپر ورک, یہ ساری باتیں ریلیٹڈ ٹو دا پروونشل گورنمنٹ. یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, فیڈرل گورنمنٹ کیوں انوالو ہوئی؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر جہاں موسم کا ایلیمنٹ ہے, جہاں بہت سارے فیکٹرز ہو رہے ہیں, وہاں پر یہ انخلا یا یہ جو ہو رہی ہے مائگریشن, یہ تھوڑی بہت پینک ڈریون بھی ہے. اس بات کو آپ مانیں, یہاں سے آپریشن یہ ٹرمز کوائن ہونا شروع ہوئی سینٹر سے, تو یہ پینک ڈریون بھی لگتا ہے. اتنی بڑی تعداد میں لوگ موسم کی وجہ سے وہاں سے نہیں آتے. دیکھیں ٹریڈیشنلی جو نمبرز آتے ہیں, ان کی تو آپس میں ایگریمنٹ ہو گئی ہے نا, دے ڈونٹ وانٹ ٹو بی کاٹ دیر. جب وہاں پہ کلیئرنس آپریشن سٹارٹ ہو, مے بی ان لوگوں کی صف میں نہیں کھڑا ہونے چاہتے, وہ اپنے جو رجسٹریشن ہے نادرا میں ان کو نہیں مرکی کرنا چاہتے. یہاں پہ ایک اور فگر میں آپ کو دوں گی, 8,404 Arab rupees have been released by federal government to Khyber Pakhtunkhwa government over the past 15 years, which is 8.5 crores for every square kilometer, and which is about 14.5 lakh rupees for every family residing in Khyber Pakhtunkhwa. چلے میں اس کے اوپر آتی ہوں, لیکن کیونکہ ابھی آپ نے پھر کہا کہ کلیئرنس آپریشن اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے, پھر اس سے کنفیوژن ہوتی ہے. میں کیوں کنفیوژن ہوتی ہے آپ سے پوچھوں گی ذرا یوسف زئی صاحب کو. سر آج ڈیفینس منسٹر خواجہ آصف صاحب نے جو ہے وہ ایک پریس بریفنگ کی, انہوں نے کہا جی کہ یہ بڑے واٹرز جو ہیں ان کو مرکی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں کلیئرٹی دینے کے لیے آیا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ کے پی کے گورنمنٹ سے کوئی ملے تو ان سے 4 ارب روپے کا حساب مانگے, ان سے پوچھیں کہ یہ پہلے کیوں مختص کیے وقت سے پہلے. وہاں سے اگر کوئی جبری لوگ وہاں سے نکل رہے ہیں, ڈسپلیس ہو رہے ہیں, تو اٹس آن دا پروونشل گورنمنٹ, ناٹ آن دا فیڈرل گورنمنٹ. اور پھر اگین انہوں نے کہا کہ یہ جو پیسے خرچ ہوئے ہیں یہ کہاں خرچ ہوئے ہیں, کس پر خرچ ہوئے ہیں, پہلے آپ ان سے اس بات کی اکاؤنٹیبلٹی کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. یہی تو سب سے بڑا ایشو ہے کہ اس ملک کا جو وزیر دفاع ہے, اس کے جو بیانات آپ دیکھیں, ان کی الفاظ کا چناؤ دیکھیں, تو کہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ صوبے اور وفاق کے درمیان کوئی ہارمنی آ جائے گی, کوئی پیچ اپ ہو جائے گا, کوئی ہمانگی ڈیولپ ہو جائے گی. ظاہر ہے اس طرح کے لوگ, تارڑ صاحب ہو گئے, یہ ہو گیا, تلال چودھری ہو گیا, ان سے تو نفرتیں ہی پھیلیں گی اور خلا بڑھتا ہی جائے گا. کیونکہ جس طرح الزام تراشی یہ لوگ کرتے ہیں, اس سے صاف اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ آؤ مذاکرات کریں, یہ اس ڈومین میں نہیں آتے ہیں, یہ کسی اور کی گیم کھیل رہے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ انہوں نے جس طریقے سے دھمکی دی اور جس طریقے سے وہ باتیں کرتے رہے ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف, الیکٹڈ سی ایم کے خلاف, وہ تو قابل مذمت ہے. باقی دیکھیں, ایک دونوں صوبوں اور مرکز کے بیچ میں ایک بہت بڑا جو انڈرسٹینڈنگ کا فقدان ہے, اور اس کی وجہ سے مسائل خراب ہو رہے ہیں. بجائے اس کے کہ وقت ضائع کریں پریس کانفرنسوں پہ, الزام تراشی پہ, دھمکیوں پہ, بہتر نہیں ہوتا کہ یہ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ جاتے, جو بار بار وہ سی ایم بھی کہہ رہا ہے, ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کریں. کیونکہ جب تک آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, اور جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, سیاسی پارٹیاں ہیں یہاں صوبے کی, ان کے ساتھ بیٹھ کر کوئی لائحہ عمل نہیں بنائیں. یوسف صاحب ایک دو باتیں بالکل ٹھیک ہے, اس بات سے تو کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے کہ ساتھ بیٹھنا چاہیے, آن بورڈ لینا چاہیے. ایک تو سر آپ نے کہا کہ تھریٹن کرتے رہے چیف منسٹر کو. سر تھریٹن تو مجھے نہیں پتا, انہوں نے ہاں الزام تراشی کی, وہاں پہ یہ پوچھا بھی گیا ان سے کہ اس سے پولرائزیشن بڑھے گی, وہ ایک الگ فیکٹر ہے, لیکن سر تھریٹن تو نہیں کیا. ایک تو سر یہ بات ہے. دوسرا سر یہ جو نوٹیفیکیشن والا معاملہ ہے, جب اس نوٹیفیکیشن کو پبلک کیا گیا کہ وہاں پر والنٹیرلی جو ہے وہ کہا گیا کہ لوگ ڈسپلیس ہوں گے, پھر کچھ کیبنٹ کی چیزیں جو ہے یہاں پر ہم نے دیکھا کہ انفارمیشن منسٹری کے پیج سے پبلک کی گئی, تو سر چیف منسٹر آپ کی جو گورنمنٹ ہے اور ان کے ترجمان کی طرف سے یہ بیان سامنے آنا کہ آپ نے کیونکہ یہ چیزیں پبلک کر دی ہیں, اب آپ نے اعتماد سازی کی فضا ختم کر دی ہے. سر یہ تو آپ لوگوں کے اوپر سوال ہے کہ آپ لوگ لوگوں سے باتیں چھپانا چاہتے ہیں, عوام کو آپ لوگ جو ہے اندھیرے میں رکھتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں یہ تو آج بھی میری چیف سیکرٹری صاحب سے بات ہوئی ہے اسی ایشو کے اوپر. دیکھیں یہ تو کافی عرصے سے بات چیت تو چل رہی تھی کہ یہ لوگ یہاں سے نکلے, یہاں پہ آپریشن ہو, لیکن صوبائی حکومت جو ہے نا وہ اس چیز کی وہ نہیں تھی جب تک کہ وہ چاہتی تھی کہ مرکز کے ساتھ بیٹھ کے کوئی لائحہ عمل بنایا. سر تو آپریشن تو نہیں ہو رہا, ڈیفنس منسٹر نے آج ایک دفعہ نہیں 3 دفعہ ایک جملے میں کہا کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. جی, ایسا میکینزم بنایا جائے جس سے کولیٹرل ڈیمیجز کم ہو اور شہادتیں کم ہو,
चाहे वो हमारे आर्मी के जवान हो, चाहे वो पुलिस सीटीडी के जवान हो, ये सारी चीजें थी और आम आदमी ज्यादा सफर ना हो। लेकिन बदकिस्मती है कि पूरा साल गुजर गया, बातचीत भी होती रही, जरगे भी होते रहे, लेकिन वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई हमें वो अंडरस्टैंडिंग नहीं मिल सकी जिसकी वजह से हम ये कह सकें कि जी कोई किसी ने। चले मैं जरा रजा साहब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं, उनको शामिल कर लूं गुफ्तगू में। मैं इस इशू पे आपकी जानिब दोबारा आती हूं। मतलब ये इनकी हुकूमत ही कर रही थी ना। मैं आती हूँ आपकी जानिब। मैं रजा साहब से थोड़ा सा कि सर इस वक्त जो फेडरल गवर्नमेंट जनरली सूबों के साथ बिहेव कर रही है उस पर अगर पहले आपसे कमेंट ले लूं, क्योंकि जाहिर है आपकी जमात की सूबे में हुकूमत है और आपकी जमात के कुछ दोस्तों की तरफ से ये शिकायत भी देखा हमने के सामने आई है, बल्कि मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा कि जो सलूक पंजाब के साथ होता है वो हमारे साथ नहीं होता, हमारी जो बातें हैं उनको इग्नोर किया जाता है, उनके ऊपर अमल दरामद नहीं किया जाता, वेराज पंजाब से कोई चीज आए तो फौरी अमल हो जाता है। फिर केपीके का बार बार ये कहना कि इतना हसास मामला है, हमें कम से कम ऑन बोर्ड ले लें। आपको लगता है कि फेडरल गवर्नमेंट की कोई इंक्लूसिविटी की पॉलिसी नहीं है इस वक्त सूबों को लेकर? बहुत बहुत शुक्रिया शान। देखें, जो सिंध गवर्नमेंट के नुमाइंदों की शिकायत है वो तो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के हवाले से है और वो बिरगाम के साथ रेज भी करते हैं, शिकायत भी करते हैं। वो नेशनल सिक्योरिटी के मामला नहीं है, वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ के मामला नहीं है। ये जो केपी में भी जो भी इनके इस तरह के मामला होंगे वो तो ये रेस करें, लेकिन जो इस वक्त इशू है, लेकिन ना बेसिक इशू पे आ जाते हैं, हम डाइवर्जन नहीं करते कि बेसिक इशू ये कि टेररिस्ट वहां मौजूद हैं। खुद सूबे के वजीर आला असेंबली में खड़ा होकर कहता है कि वो रात को आके खाना मांगते हैं, हमें खाना देना पड़ता है और सुबह जो है वो दीगर इदारे वाले आते हैं खाना क्यों। यानी इसका मतलब है कि इनकी ये पकड़ भी नहीं है, इनकी ये रिट नहीं है कि वहां पे दहशतगर्दों को रोक सके, या इनके पास वो रिसोर्सेज नहीं है और ये एक्सेप्ट कर रहे हैं ना कि वहां दहशतगर्द, तो ये तो एक्सेप्ट हो गया। अब उनसे डील कैसे किया जाए? उनसे डील करने का एक तरीका तो ये था कि ऑल आउट ऑपरेशन होता, जैसे रतुल फिसाद हुआ, राय निजात हुआ या दीगर सवात ऑपरेशन हुए थे, वो हुआ, बाकायदा किया जाए। उन ऑपरेशन से एक सबक सीखा गया जो आज वजीर दिफा ने ही बताया कि इस तरह के ऑपरेशन से कोलेटरल डैमेज बहुत ज्यादा होता है। तो फैसला ये हुआ है कई बरसों से कि IBOs किए जाएंगे। तो IBOs तो कंटिन्यूड है, इसको तो वजीर आला भी मानते हैं, इससे कोई उनका वो नहीं है। अगर आप उनकी ये सारे प्रोसीजर्स देखेंगे, DC साहब का, IG का और चीफ सेक्रेटरी की इन्वॉल्वमेंट देखें, DC अपने तौर पे ये रिकमेंडेशन तो भेज सकता है, लेकिन जब तक चीफ सेक्रेटरी और IG इन्वॉल्व ना हो और गवर्नमेंट की उसको गो हेड ना हो, वो इस तरह की चीजें थोड़ी कर सकता है जो उस नोटिफिकेशन में थी। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है ना। और अगर एक DC एक इलाके का अगेंस्ट जा रहा है अपनी गवर्नमेंट के चीफ एग्जीक्यूटिव के, चीफ मिनिस्टर के, तो इसका मतलब है चीफ मिनिस्टर की अपनी कोई रिटी नहीं है, उसके पास कोई इख्तियार ही नहीं है, उसके कंट्रोल में ना DC है, ना SHO है, ना लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। तो ये तो बड़ा कन्फेशन है इस बात का कि मैं पावरलेस हूँ। अब आ जाते हैं दूसरी बात की जानिब कि देखें, सेंसिटिव बात है और प्रॉब्लम ये है हमारे दोस्त के साथ, हमारे केपी के CM के साथ, कि वो एक ही वक्त में आधे से ज्यादा दिन पार्टी की हेड पहनते हैं, वो सियासी लीडर बन जाते हैं, वो स्ट्रीट मूवमेंट्स कर रहे हैं और जाहिर है वो स्ट्रीट मूवमेंट रियासत के खिलाफ है, एक उनका मौकिफ है। वो 8 फरवरी के लिए तैयारी कर रहे हैं। 8 फरवरी का जो एक्ट है उनका हड़ताल का या पहिया जाम का, वो अगेंस्ट द स्टेट है। तो आधे से ज्यादा दिन जब उन्होंने वो हेड पहनी है तो उनका माइंड सेट उधर है। उसके बाद जब वो ये हेड पहनते हैं चीफ मिनिस्टर की, तो उनके माइंड के ऊपर अपनी पार्टी की मसलियत, अपनी सियासी की मसलियत वो गालिब रहती है। जबकि उनका ओथ, और ये प्रॉब्लम है, ये हमारे PTI के दोस्तों को समझना चाहिए। आप चीफ एग्जीक्यूटिव को जब सियासी मामलात में, एजिटेशन में और रैलीज अगेंस्ट द स्टेट में इन्वॉल्व करेंगे तो फिर वो इन संजीदा मामलात में ध्यान देने का वक्त नहीं होगा। मुझे सर एक ब्रेक लेनी है, आपको इंटरप्ट करी, लेकिन जो बात आपने की तो आपने शक कर दिया ना उनकी मल्टीटास्किंग स्किल्स के ऊपर। मल्टीटास्किंग तो की जा सकती है, बट जो आप टेक्निकल पॉइंट रेस कर रहे हैं मैं उसके ऊपर बात करती हूँ। जो आप टेक्निकल पॉइंट रेस कर रहे हैं, एक बात मुझे और कर लेने दें प्लीज, एक बात और कर लेने दें, वरना ये मिस इंटरप्रिटेशन हो जाएगी। उनका ओथ उनको इस बात पर रिस्ट्रिक्ट करता है अश्विन साहिबा। मैंने यही कहा कि टेक्निकल जो आपने बात की है यही टेक्निकल बात, इसके ऊपर हम बात कर लेते हैं इस ब्रेक के बाद। कॉन्स्टिट्यूशनल बात है, बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल बात है। मुझे एक ब्रेक लेनी है सर, ब्रेक से वापस आके मैं इस पे बात करती हूँ कि पर्सनल इंटरेस्ट। बिल्कुल ठीक है सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आके इस पे मजीद बात करते हैं, हमारे साथ रहेगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात करें इस वक्त जो ऑपरेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा, जो मैंने आपसे फर्स्ट हाफ ऑफ द शो में भी पूछा था, IBO होना
ایک الگ چیز ہے. آپریشن کا جب آپ یہ کہیں, خواجہ آصف صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے کہا کہ ہم کر رہے ہیں آپریشن, ہم مزید بھی کریں گے. طلال چودھری صاحب نے بھی سملر اسٹیٹمنٹ دی کہ جی ہم کر رہے ہیں آپریشن, جو روک سکتا ہے روک لے, کائنڈ آف جو ان کا ایک انداز ہے بات کرنے کا. آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی وجہ سے کنفیوژن ہوئی؟ جو بات میں پہلے کہہ رہی تھی کہ وہاں پہ جو بھی مائگریشن ہو رہی ہے وہ کچھ کہیں نہ کہیں پینک ڈریون بھی ہے, اور جو بات یہ ہے نا کہ والنٹیرلی لوگ موو کریں گے. اکتوبر سے یہ بات ہونا شروع ہوئی تھی, وہاں پر موسم کی سختی ڈفرنٹ ٹائمز کے اوپر آتی ہے. اتنی بڑی مائگریشن اس سے پہلے نہیں ہوئی ہے اس ٹائم کے اوپر, جس کی وجہ سے ایسا لگ رہا ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے وہاں پہ گراؤنڈ ریڈی ہے فار اے فل فلیج آپریشن, لوگ اپنا علاقہ چھوڑنا چاہتے ہیں. دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے, دس از ناٹ اے والنٹری آپریشن. یہ ان لوگوں کا کنسنسس ڈریون ایک فیصلہ ہے. انہوں نے بیٹھے ہیں, اس کی اپوزٹ طریقے سے بھی ہو سکتا تھا. یہ ادھر رہ کے انٹیلیجنس والوں کو فیڈ کرتے ہیں, انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. لیکن وہ گنجان آباد علاقہ ہے, تنگ گھر ہیں, تنگ گلیاں ہیں, انفلٹریشن ویری ہیویلی پاپولیٹڈ ایریاز میں ہے. آپ اس جرگے کی بات کریے نا جو وہاں پر آپریٹ کر رہا تھا, اور جس کے ساتھ جرگا اینڈ ڈی سی اینڈ چیف سیکرٹری اینڈ مینی ڈیفینس منسٹر, آج I was there in the press conference, انہوں نے آج یہ کہا کہ ان سے تو ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ تو صوبائی حکومت کی انڈورسمنٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو صوبائی حکومت ہی کر رہی ہے نا, یہ ان کا ڈومین ہے. ان کو نہیں پتا کہ 18ویں آئینی ترمیم کے بعد کس کا کیا ڈومین ہے. یہ ان کا ڈومین ہے, اور یہ لوگ امپلیسٹلی اس کی پرمیشن بھی دے چکے ہیں. انہوں نے فوج سے ہیلپ بھی مانگی. اب یہ ڈینائی کرتے ہیں, ان کی تو مسئلہ یہ ہے نا, خود ایک سٹیپ لیتے ہیں پھر ایک سٹیپ پیچھے چلے جاتے ہیں. بند کمروں میں, یہ بند کمروں کی بات کرتے ہیں, بند کمروں میں تو یہ لوگ ہر چیز کی حامی بھر کے پھر باہر آ کے اس کی اونرشپ نہیں لیتے. ابہام تو یہ چیز پھیلا رہی ہے. یہ جو کچھ ڈاکیومنٹس آپ لوگوں کی گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے پبلک کیے گئے, اس پہ بڑی ناراضگی کا اظہار کیا ہے سی ایم کے پی کے نے. وہ کہتے ہیں آپ لوگوں نے اعتماد کی, اگر کوئی تھوڑی بہت بھی ایلیمنٹ تھا آپ نے وہ ختم کر دیا. انہوں نے کہا یہ جو پریس ریلیز ہوئی ہے اس کے اثرات اب پورے پاکستان دیکھے گا. نہیں تو کوئی غلط ہم نے فج کیے ہیں, ہم نے ڈاکٹر کیے ہیں. آپ کے سپوکس پرسن بدماش بنے پھرتے ہیں, ہر ٹی وی شو میں جا کے ان باتوں کی نفی کرتے ہیں. ہم جب کہتے ہیں کہ یہ میٹنگ ہوئی ہے, نہیں ہوئی, تو جب میٹنگ کے منٹس نکال کے دکھا دیے یا میٹنگ کے پرچے لکھ کے دے دیے یا کیبنٹ میٹنگ کا ایجنڈا سامنے رکھ دیا, آپ کو پتہ ہے اس دن کے بعد کسی کیبنٹ میٹنگ کا ایجنڈا شائع نہیں ہوا خیبر پختونخوا میں. تو اب اگر یہ بند کمروں میں اب فیصلے اور چھپا لکی کے فیصلے تو یہ کر رہے ہیں. دیکھیں, میں پھر کہوں گی, وہاں پہ اگر آپ آن گراؤنڈ لوگوں سے پوچھیں, ان لوگوں پہ بہت تکلیف ہے اس کی. بالکل, ہم سب کو, سول سوسائٹی بشمول ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ان بہن بھائیوں کا ہاتھ بٹائیں. جسٹ ایون اگر ہم ایک سمپیتھیٹک شولڈر ان کو دے دیں رونے کے لیے, لیکن یہ اپنی ذمہ داری کسی اور پہ پھینکنا. جو بات آپ کر رہی ہیں کہ اسمبلی میں یہ فلور آف دا ہاؤس پہ بات ہوئی تھی, ہم کر رہے ہیں آپریشن, دس واز اے فگریٹو ٹرم, اون کرنے کی بات ہے, کیونکہ یہاں پہ صوبائی حکومت اون نہیں کر رہی. صوبائی حکومت تو ڈری ڈری جا رہی ہے, بھاگی بھاگی جا رہی ہے. تو مجھے بتائیں who gets the upper hand. This is an important question. میں یوسف زئی صاحب سے بھی پوچھنا چاہتی ہوں کہ سر پرابلم تو میرا خیال ہے آئیڈینٹیفائڈ ہے کسی لیول کے اوپر. اگر تو آپ یہ کہیں کہ آپ ڈینائی کرتے ہیں کہ وہاں پر کوئی دہشت گردی کا فیکٹر نہیں ہے, وہاں پر کوئی اس طرح کے ایلیمنٹس نہیں ہیں جن کو نکالنے کی ضرورت ہے, پھر تو یہ ایک اور ڈیبیٹ ہے. آپ لوگ اس بات کو ڈینائی نہیں کرتے, پھر سر کوئی سولوشن پیش کر دیں. علاقے کے جو لوگ ہیں, جو مشران ہیں, جو وہاں کے امپورٹنٹ لوگ ہیں, وہ آپ لوگوں کے ساتھ آن بورڈ ہے. تو پرابلم کہاں پر ہے, یہ کنفیوژن کیوں ہے؟ کیونکہ آج بھی جو فیڈرل گورنمنٹ کا موقف تھا وہ یہ تھا کہ آپ لوگ اس چیز کو بنیاد بنا کر, لوگوں کی کلیمٹی کو بنیاد بنا کر سیاست کر رہے ہیں. دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ سمر بلور صاحبہ کے ساتھ میرا بڑا پرانا ایک رشتہ ہے, کیونکہ ہم دونوں اسمبلی میں رہے ہیں. جی, پہلی دفعہ جب سے نون لیگ میں گئی ہیں, پہلی دفعہ میں نے ان کے الفاظ دیکھے کہ انہوں نے کہا بدماش ہم اسپوکس پرسن ہیں. تو مجھے اس پہ بہت اعتراض بھی ہے, اور کیونکہ میں کبھی بھی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرتا ہوں. اسپوکس پرسن اچھے ہوتے تھے نا, ان کی طرح ہوتے تھے. وہ آپ کو نہیں کہہ رہی, وہ کہہ رہے پہلے اسپوکس پرسن آپ کی طرح اچھے ہوتے تھے, آج کل والوں کی بات کریں. آپ نے جو بات کی ہے نا سر, دیکھیں, دہشت گردی کے خاتمے پہ تو ہم سب متفق ہیں. مسئلہ کیا ہے, یعنی پہلی بات تو یہ کہ کیا ہم نے مخالفت کی ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ دہشت گردی ختم ہو. ہم نے کب کہا کہ دہشت گرد نہیں ہے؟ ہماری بات سنی نہیں جا رہی ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے میکینزم بنائیں,
یہ جو اتنی تم تراک سے پریس کانفرنسیں ہو رہی ہیں، کبھی کیا کہہ رہے ہیں کبھی کیا کہہ رہے ہیں، تو بھائی آ کے بیٹھ جائیں نا، آپ کے اندر اتنی وہ ہے صلاحیت تو آپ آ کے بیٹھ جائیں، میکینزم بنا لیں نا. تو ہم تو کبھی بھی یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جی نہ ہماری ہمدردی ہے کہ جی ہم دہشت گردی ختم نہ ہو. تنطرات تو بہت ہے آپ لوگوں کی طرف سے، ویسے اسی لیول کا جواب بھی نہیں آ رہا انفارچونیٹلی، کیونکہ دیکھیں آج بھی جو انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو ہے ہیمپ کی کاشت ہوتی ہے، ہیمپ کی کاشت سے حاصل ہونے والا منافع آپ کی حکومت جو ہے وہ اس سے بینیفٹ حاصل کرتی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ لوگ وہاں پہ طالبان کو دہشت گردوں کو بھتا دیتے ہیں، آپ کی گورنمنٹ کے آفیشلز، آپ لوگ رسپونڈ نہیں کرتے سر ان الزامات پر. دیکھیں میری بات سنیں، اب یہ تو آئے روز کے الزامات ہیں نا، آئے روز کے الزامات پہ کیا جواب دیا جائے ان کو، اور ان کے پاس تو وقت ہے ان چیزوں کا، کام تو یہ نہیں کرتے ہیں. پرائم منسٹر ان کا سارا وقت جو ہے وہ ملک سے باہر رہتا ہے، کیونکہ ملک کے اندر وہ کوئی ڈیلیور تو ہو نہیں رہا ہے ان سے. ورنہ ابھی بھی اگر آپ دیکھ لیں نا ان کے جو معاشی چارٹ دیکھ لیں تو اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ملک کے ساتھ انہوں نے کیا کر دیا ہے. 80,000 ارب تک قرضہ پہنچ رہا ہے. تو یہ بات کی باتیں میں جو اصل چیز پہ آنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر ہم سنجیدہ نہ ہوتے تو ہم نے 1.5-2 مہینے پہلے اے پی سی کیوں بلائی، اور اے پی سی میں نون لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی، جماعت اسلامی، پی ٹی آئی سب نے مل کے اعلامیہ کیوں جاری کیا، اور اس میں سمر بلور صاحبہ کی پارٹی کے اپوزیشن لیڈر موجود تھے، وہ ہمارے ساتھ اس میں موجود تھے، پیپلز پارٹی کے گورنر ہمارے ساتھ موجود تھے. ان سب نے 15 نکاتی اعلامیہ دیا، اور اس میں مین چیز یہ تھا کہ آپ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت، اسٹیک ہولڈرز بیٹھ کے ایک میکینزم طے کریں، کیونکہ 22 آپریشن ہو چکے ہیں بڑے، 14,000 چھوٹے آئی بی او ہو چکے ہیں. اب بیٹھ کے کوئی مسئلہ حل نکالے، کیونکہ مذاکرات بھی ہو گئے ہیں اس سے پہلے، مسئلے کا حل نہیں نکلا. اب کیا اس پہ کیا کریں، یہی سوال جی سر، یہی سوال کہ اس پر کیا کریں. مجھے اجازت دیجیے گا، میں ذرا رضا صاحب یہ تو ایک پرٹیننٹ بات کریں کہ جو آپ لوگوں کی جماعت کے، میری بات تو مکمل. اچھا جی سر، جی مکمل کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اتنے ایکسرسائز ہوئی اور اتنا ہم واضح الفاظ میں کہہ رہے ہیں، تو پھر کیوں نہیں وفاقی حکومت نے اس کا جواب دیا، پھر کیوں اے پی سی میں شرکت کی تھی، کیوں اعلامیہ پہ دستخط کیے تھے؟ بالکل ٹھیک ہے سر، اور پیپلز پارٹی نے. بالکل ٹھیک ہے سر. یہ رضا صاحب، یہ آپ لوگوں کی جماعت کی بھی جو وہاں کی سر لوکل لیڈرشپ ہے، ان کی جماعت کی بھی موقف تو پی ٹی آئی کے ساتھ میچ کرتا ہے. سر آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو اس پرابلم کا کوئی سلوشن سمجھ میں آتا ہے گیون دا ایٹیٹیوڈز جو دونوں طرف ہیں؟ میرا خیال ہے ہم دونوں کو جو ہے وہ بری ذمہ نہیں قرار دے سکتے، نہ وفاقی حکومت کے رویے کو نہ صوبائی حکومت کے رویے کو. گیون دس آپ مجھے بتائیں کہ وہاں کے جو لوگ ہیں اس صوبے کے جو اس وقت افیکٹڈ ہیں، جو وکٹمز ہیں، ان کے لیے وے آؤٹ کیا ہے پھر سر؟ لیکن 2 باتیں بڑی امپورٹنٹ. ایک تو جو پولیٹیکل گیدرنگز ہوتی ہیں، آل پارٹیز کانفرنس ہو یا جرگہ وغیرہ ہو، اس کی کوئی کانسٹیٹیوشنل ایسی وہ تو نہیں ہے نا، بائنڈنگز تو نہیں ہے. بالکل کریں، پولیٹیکل وائس ہے، اس کو سننا چاہیے اور جسے ڈیمانڈ کی گئی اس سے بیٹھے. لیکن جو کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی ہے دیٹ ٹیکس پریسیڈنس، وہ پرائم ہے، اور وہ ہے ریاست کی. ریاست کا نمائندہ ہے وزیر اعظم، ریاست ہی کا نمائندہ ہے وزیر اعظم. اور اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بات نہیں کریں گے، بیٹھیں گے نہیں، اسپیشلی آن نیشنل اسٹریٹجیز، نیشنل سیکیورٹی ایشوز، اور دونوں کی طرف سے وزیر اعظم صاحب تو میں نے دیکھا ہے کئی دفعہ کہہ بھی چکے ہیں، اور وزیر اعلیٰ صاحب اگر چاہیں تو کل اٹھیں، اسلام آباد چلے جائیں، فون کریں میں آ رہا ہوں، مجھے بات کرنی، تو اس میں کا بات نہیں ہے. ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہمیں سروس دینی ہے نا. ہم جس کام کے لیے نائندے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں ریاست کے نمائندے بن کر، ہمیں تو یہ سروس دینی ہے لوگوں کو، پیس کی، لا اینڈ آرڈر کی. تو اگر کوئی ایسی شکایت ہے بھی جو کہ پارٹی بیسس پہ ہے نا، لیکن بیسیکلی اگر آپ یہ دیکھیں یشوین صاحب، اور ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو شوکت شریف صاحب، یہ بڑے مدلل گفتگو کرنے والے پولیٹیشین ہیں، کہ اگر آپ نے ڈائریکشن اپنی بیانات کا، کرٹیسزم کا، بجائے حکومتوں اور ریاستوں اور وہاں سے اپنی ڈیمانڈز پوری کرنے کے بجائے اگر آپ اپنی ڈائریکشن ادارے کی طرف رکھیں گے ہر وقت، تو وہاں یہ کنفیوژن پیدا ہو جاتا ہے. کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جب آپ سے کہا جاتا ہے وزیر اعظم سے ملو، تو آپ کہتے ہیں اس کے پاس تو اختیار نہیں ہے، تو ان سے مل کر ہم کیا کریں گے؟ تو یہیں سے ایک نان سٹارٹر شروع ہو جاتا ہے. تو خدا کے واسطے یہ ریاست کے معاملات ہیں، اگر اس کے اندر ریاست کا ایک ستون یا ایک چیف ایگزیکٹو وہ اپنے آپ کو ریاست کے باقی اداروں سے، ریاست کے باقی ایلیمنٹ کے ساتھ الگ چلے گا، تو اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ کا کانسیپٹ آ جائے گا، جو کہ ڈینجرس ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. تو میری تو یہ ریکویسٹ ہوگی کہ دیکھیں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ ریاست کے جو معاملات ہیں، یا خاص طور پہ دہشت گردی، جو کہ آپ کا صوبہ
सबसे ज्यादा मुतासिर, और पूरा पाकिस्तान ये चाहता है, हम भी ये चाहते हैं कि वहां पे इस मसले को डील किया जाए और एमिकेबली डील किया जाए। अगर IBOs हो रहे हैं, कोई ऐसी बात है, तो बजाय इसके कि आप भी जलसों में खड़े होकर बात करें, रैलियों में खड़े होकर बात करें, ये तक कह जाएं कि मेरी जान को खतरा है, तो मुझे बताएं कि फिर आप अपने तई आप क्या पैसेज दे रहे हैं रियासत। ठीक है सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है। मुनासिब तरीका ये है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि उनका दफ्तर एक कॉल करे और वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस कॉल करे, अगर वहां से कॉल नहीं आ रही, भाई आप कॉल कर। बड़ी आइडियल सिचुएशन की आप बात करें, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में ऐसा होती है ना, जब आप एक आईनी हद के साथ आईनी ओहदों पर बैठे होते हैं, तो आपसे आईनी जिम्मेदारियों का आईनी तरीकेकार से हल पूछना चाहिए ना। सियासी सर, मुझे एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक से वापस आके इस मुलाकात का तो मुझे नहीं पता, लेकिन जिस मुलाकात का हर वक्त चर्चा रहता है, उसकी आज एक ऑप्शन खुली और उसको रिफ्यूज कर दिया गया। पता नहीं, ये बात मुझे फिलहाल समझ नहीं आ रही। इस पे भी बात करते हैं, कुछ प्रोटेस्ट की भी हम बात सुन रहे हैं, जेल भरो तहरीक की भी बात सुन रहे हैं, इस पर भी बात करते हैं। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले जो मैं बात करी थी प्रोटेस्ट की, मूवमेंट की, समर हारून बिलोर साहिबा क्या स्ट्रैटेजी है कि एक ऐसी जमात जो ऑलरेडी ऑन द वर्ज ऑफ स्ट्रीट मूवमेंट है, वो कह रही है हम 8 फरवरी को पूरा मुल्क बंद करेंगे। अब तो नई बात भी सामने आ गई है, हम जेल भरो तहरीक जो है शायद वो चलाएंगे, हम खुद गिरफ्तारियां देंगे। एक ऐसी जमात के बारे में फेडरल गवर्नमेंट आती है, आपके वुज़रा आते हैं, आके कहते हैं कि इनके लोग जो हैं वो मंशियात फरोशी में इन्वॉल्व हैं, फिर भत्ता लेते हैं, फिर ये कि वहाँ पे कुछ लोगों की ऐसी सेटलमेंट्स हैं उन इलाकों के अंदर जिनके उनके और इनके मफादात आपस में जुड़े हुए हैं। ये बड़े संगीन इल्जाम आते हैं, टू पुट ऑन समबडी ये वाली एलिगेशंस विदाउट एनी एविडेंस। ये बड़ी संगीन बात है। एविडेंस दिखा दें तो ये खफा हो जाते हैं। होने दे, एविडेंस बेस्ड बात होनी चाहिए। ठीक है, जैसे सारी बातों का एविडेंस निकल आया, इसका भी निकाल लेंगे, निकाल लेंगे, निकलेगा। लोगों के रिश्तेदारों की FIRs भी निकल सकती हैं, बहुत कुछ निकल सकता है, इनको पता है। तैयारी की हुई लगता है आप लोगों ने, फिर इसका मतलब है कोई वो जुबान ज़दे आम है, तैयारी की जरूरत ही नहीं है। पुख्तूनख्वा में सीरियस एलिगेशंस ना, इससे ऐसा लगता है कि I'm not talking in a frivolous way। कुछ लोग हैं सूबाई हुकूमत में बहुत आम ओहदों के ऊपर, मैं उनकी जात की बात नहीं करूंगी, लेकिन उनके करीबी रिश्तेदार जिनके साथ वो एक घर में रहते हैं। नाम क्या, सुहेला अफरीदी साहब का जिस दिन नाम आया था, नॉमिनेट हुआ था, उस दिन से गुजरा, उनकी जात के बारे में भी ये बातें कर रहे हैं। CM के बारे में बात नहीं करी, मैं CM के बारे में बात नहीं करी। ये जो बात अभी आप भी करिए ना, और ये जो रवैया, लेकिन यूसुफ ज़ई साहब की बात को एंडोर्स नहीं करता कि आपके प्राइम मिनिस्टर कहते हैं मुज़ाकरात कर लें। यूसुफ ज़ई साहब ने एक बहुत अच्छी बात की है, बैठ के बात करने। ये मेरी भी बात का जवाब दे दे, किसके साथ बैठ के बात करें? पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह के साथ बैठ के बात करें। PTI खान साहब ने कहा है वो मेरे बिहाफ पे बात करेंगे तो करें। इट डिफाइज लॉजिक ना। आज जो खान साहब के जो चेयरमैन थे, जब उनको आज मुलाकात का मौका मिला तो वो बैक ट्रैक हो गए। This defies logic. It does. मैं भी वो पूछूंगी। बैक ट्रैक हो गए। जिनको चेयरमैन पार्टी का उन्होंने बनाया, अपने सियासी अकाबरीन को छोड़ के अपनी जो इनकी 20, 22, 25 साल की तहरीक इनके साथ बहुत सारे लोगों ने चलाई, उन लोगों को छोड़ के जो जेल में बैठे हुए थे उनको छोड़ के उन्होंने बैरिस्टर गौहर साहब पे अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस डाला। वो अपनी तरफ से बहुत अच्छे तरीके से उनकी नुमाइंदगी भी करें, मैं तो उनको पार्लियामेंट में सुनती हूँ। आप मुझे बताएं वो आज मीटिंग पे क्यों नहीं गए? हम कल ये अल्लामा राजा नासिर साहब के साथ बैठ जाएं, हम महमूद अचकजई साहब के साथ बैठ जाएं, ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बेसिक होल्ड वो भी नहीं है, इनके पास बेसिक रुकनियत भी नहीं है। इनके साथ हम बात कर लेंगे, वो पीछे हो जाएंगे। हम इनकी पार्टी के लोगों के साथ बात कर लेंगे, वो कहेंगे आप तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ बात करें। ये इबाम इन्होंने खुद बनाया हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऐसे क्वार्टर्स हैं जिनको खान साहब का इनकारसरेट होना, जेल में रहना सूट करता है। जो आप बातें करी है ना, वो तो जो अपनी जगह ठीक, लेकिन जैसे मैंने कहा कि आज की मुलाकात को रिफ्यूज करना डिफाइज लॉजिक। मैं जरा यूसुफ ज़ई साहब से सुबह से जो मैं खुद भी सुन के परेशान हुई। देखिए, सियासत का मतलब ये नहीं कि हम एक दूसरे की जान की दुश्मन बन जाए, कि खान साहब को खुदा ना खास्ता कोई आंख की बीमारी है एंड ही कैन लूज विजन इन वन आई, इस तरह के खदशात है, तो फिर तो दौड़ दौड़ के मुलाकात करनी चाहिए। यूसुफ ज़ई साहब किस बुनियाद के ऊपर गौहर साहब ने कहा जी कि मैंने क्योंकि वादा किया था, ठीक है वो वादे वही एक आइडियल सिचुएशन है ना, कि मैं आऊंगा तो आपकी फैमिली के साथ आऊंगा, अपने वकला के साथ आऊंगा। आप एक आइडियल सिचुएशन में नहीं है सर। और लाइक समर बिलोर साहिबा सेड कि सुबह से कंसर्निंग न्यूज आ रही है उनकी हेल्थ के बारे में भी। आज जो मौका मिला सर, दौड़ के जाना चाहिए था, बजाय इसके कि आप लोगों ने खुद रिफ्यूज कर दिया। अब आप किसके बाद किसको ब्लेम करेंगे? देखिए, ये जवाब तो बैरिस्टर गौहर साहब बेहतर दे सकते हैं, लेकिन जहां तक मुझे पता है, क्योंकि गवर्नमेंट ये चाहती है कि पार्टी के अंदर रिफ्ट पड़े, काफी अरसे से मुलाकातों की इजाजत नहीं दी जा रही, तो बैरिस्टर गौहर साहब शायद इसलिए नहीं गए हैं
کہ وہ اس بات پہ ان کو اندازہ تھا کہ گورنمنٹ پھر اس کو اچھالے گی کہ دیکھیں یہ تاثر دے گی کہ گورنمنٹ کے ساتھ ہی ملے ہوئے ہیں، اس لیے ان کو اجازت دے دی، باقی کو نہیں دی. تو مین چیز تو یہ ہو سکتی ہے. دوسرا یہ کہ دیکھیں مذاکرات کے لیے ماحول بنانا حکومت کا کام ہوتا ہے. اور جو میری بہن نے بات کی نا، دیکھیں آپریشن کے لیے مذاکرات کرنا جو ہے وہ تو صوبے کا کام ہے کہ جو رفقا کار ہیں ان کے خلاف کیسز آ رہے ہیں، فلاں آ رہا ہے، یہ چیزیں یہ دیکھیں نا ایک الیکٹڈ لوگوں کے خلاف اس طرح. یعنی آپ اگر پاکستان کے اندر اگر اس وقت کوئی الیکٹڈ ہے تو وہ صرف خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں، باقی تو فارم 47 کے لوگ ہیں. تو فارم 47 والے ہم سے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ محب وطن ہیں یا نہیں ہے، یہ ہمیں سرٹیفکیٹ دیں گے. تو اس پہ ذرا دکھ ہوتا ہے. دیکھیں ہم سارے محب وطن ہیں، ایک دوسرے کو غدار اور یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. اس ملک کو آگے لے جانا چاہیے. ملک کو آگے لے جانے کے لیے آپ کو ضرورت ہے کہ آپ ووٹ کو عزت دو والی بات جو ہے اس پہ آ جائیں. آپ ووٹ کو عزت نہیں دے رہے ہیں، نہ تسلیم کر رہے ہیں. آپ جو ہے میاں صاحب کا نعرہ جو ہے دہرا رہے ہیں، گڈ ٹو ہیئر دیٹ، لیکن پی ٹی آئی کا مینڈیٹ ہے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، لیکن آپ نہیں، آپ تو وہاں سے جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں اس سے یہاں کے لوگ کیسے آپ کے ساتھ بیٹھیں؟ اچھا 8 آپ فروری پہلے ملک کے لیے واقعی مخلص ہیں، آپ دہشت گردی ختم کرنا چاہتے ہیں، آئے بیٹھے نا. اس کے بعد اگر ہم بیٹھنے کے بعد آپ کے ساتھ اتفاق نہ ہو، آپ کہیں کہ جی ہم تو بیٹھ بھی رہے ہیں لیکن یہ لوگ جو ہے نا یہ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں. چلے مجھے اجازت دیجیے گا، میں ذرا رضا ہارون صاحب سے یہ سوال پوچھ لوں. 8 فروری سر قریب آتا جا رہا ہے، گفتگو تو بہت ہے، اسٹریٹ موومنٹ کی بات ہے، ملک پورے کو بند کر دینے کی بات ہے، ابھی جیسے میں نے کہا کہ ابھی نئی بات آ گئی ہے، جیل بھرو تحریک کی بات ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی پراپر موومنٹ پی ٹی آئی کی طرف سے چلائی جائے گی، یا آپ کو آگے فیوچر میں کیا سیناریو ڈیولپ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ یہ بھی کنفیوزنگ بات ہے کہ اچکزئی صاحب بھی ایک طرف مذاکرات کی بات کر رہے تھے، آج وہی جیل بھرو تحریک کی بات بھی کر رہے تھے. دیکھیں 8 فروری کی کال تو جب آئے گی اشفین صاحب جب ہی دیکھ پائیں گے. یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ پی ٹی آئی کی بہرحال پبلک سپورٹ ہے، لیکن کیا وہ پبلک سپورٹ سڑکوں پر آتی ہے، ان کی کال کو اوکے کرتی ہے اور سڑکوں پر نظر آتی ہے؟ دیٹ ہیز ٹو بی سین. جب ہوگا جب ہی دیکھیں گے. لیکن پرابلم جو ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ہمارے دوستوں کو میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ جب آپ کے پاس لیڈرشپ ہی نہ ہو، جب یہاں تک آ جائے کہ آپ کے پاس نہ قومی اسمبلی میں اپنی پارٹی کا چیئرمین آپ نامینیٹ نہ کر سکیں لیڈر اپوزیشن کے لیے، سینٹ کے اندر آپ علی ظفر جیسے سینئر پولیٹیشین اور پارٹی لوئلسٹ کو آپ نہ اور آپ کو آؤٹ سورس کرنا پڑے، چیئرمین آج ملنے نہیں گیا. مطلب اس کو اس بات کا کیا خوف تھا کہ پبلک کیا کہے گی؟ اس کو تو لیڈر سے ملنے کا موقع مل رہا تھا، ہیلتھ چیک ہو جاتا، بات کر لیتے. تو یہ تو پھر الگ پولیٹیکلی بڑا رانگ ڈیسیجن ہے، ان کا ڈیسیجن ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں. تو 8 فروری تو جب ہوگا تو ہوگا، لیکن آج تو 8 فروری تو میرے خیال میں پی ٹی آئی کے بھی اور خاص طور پہ جن کی کے پی کی لیڈرشپ ہے اس کی پرائرٹی تو آج 8 فروری ہونی نہیں چاہیے. اس کی پرائرٹی تو ان صوبوں، اپنے صوبے میں ان لوگوں کا دیکھ بھال، ان کا خیال کرنا، دہشت گردی سے نپٹنا، جو کہ ابھی کرنٹ ایشو ہے. اگر وہ اس موقع پر بھی 8 فروری کو پرائرٹی دیں گے. چلے میں آپ کو سر معذرت کے ساتھ انٹرپٹ کروں گی، میرے پاس وقت بالکل ختم ہو گیا، لیکن پرائیورٹی کی تو جہاں تک بات ہے آپ نے بھی جیسے کہا کہ ان کا اپنا ڈیسیجن ہے، کیا کہہ سکتے ہیں، بٹ پرائیورٹی میں تو سر آج اپنے لیڈر سے ملنا بھی شامل نہیں تھا. بہت شکریہ آپ کا شوکت یوسفزئی صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. رضا ہارون صاحب، سمر بلور صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. نیوز ٹاک سے ویورز آج کے لیے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.